السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو یہ دیکھیے مزار شریف کا نام مبارک, اس میں دو مزار ہے, یہ مندار منی ویسٹ بنگال مزار پاک ویسٹ بنگال میں ہے, تو ابھی میں اندر کی زیارت آپ کو کراؤں گا. درود شریف پڑھتے رہیے. اللہم صلی علی سیدنا صفینا نبی مولانا محمد علیہ وسلم. ماشاء اللہ سبحان اللہ, کتنی خوبصورت ہے دیکھیے اندر کی قرآن پاک کی لکھاوٹ. السلام علیکم تو آپ جب بھی آئے مندار منی کے پاس, یہ مزار پاک ہے دیگا ویسٹ بنگال, دو مزار ہیں. یہ باہر کا ویو دیکھیے ماشاء اللہ, سو یہاں پہ گاڑی آپ پارک کر سکتے ہیں. یہ دائنے سائڈ بائیں سائڈ آپ کو ادھر سمندر پارک ملے, باہر کا ویو